أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر، أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. إن آيات کا ترجمہ یہ ہے، مشرکین کی یہ لیاقت ہی نہیں کہ وہ اللہ کی مسجدوں کو آباد کریں جس حالت میں کہ وہ خود اپنے کفر کا اقرار کر رہے ہیں. ان لوگوں کے سب اعمال اکارت ہیں اور دوزخ میں وہ لوگ ہمیشہ رہیں گے. ہاں، اللہ کی مسجدوں کو آباد کرنا ان لوگوں کا کام ہے جو اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان لائیں اور نماز کی پابندی کریں اور زکوٰۃ دیں اور بجز اللہ کے کسی سے نہ ڈریں. سو ایسے لوگوں کی نسبت توقع ہے کہ اپنے مقصود تک پہنچ جائیں گے. تو یہ آیات ہیں، یہ اصل میں دوسرے معنی کو بیان کیا گیا اور اس کا جواب دیا گیا. معنی جنگ اور معنی جہاد، کہ یہاں یہ شبہ ہو سکتا تھا کہ تم جن کے ساتھ لڑائی اور قتال کر رہے ہو، جہاد کا جن کے ساتھ حکم دیا جا رہا ہے، وہ لوگ تو نیک کام کرتے ہیں، جی اللہ تعالیٰ کی مسجدیں بناتے ہیں اس طریقے سے اور نیک اعمال کرتے ہیں، جی تو اب ان کے ساتھ جنگ کی کیسے اجازت دی گئی؟ تو ان آیات میں یہ بتایا جا رہا ہے جی کہ یہ ان کے اعمال جو ہیں، یہ اعمال بالکل ضائع ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ مشرک ہیں، اور مشرک کا کوئی عمل جو ہے وہ قابل اعتماد، قابل اعتداد نہیں ہے، جی بلکہ ان کے اعمال سب ضائع ہیں. حبطت اعمالہم. تو خلاصہ یہ ہو گیا، شبہ جو تھا، معنی جو تھا، اس کو اٹھا دیا گیا. تو بہرحال ان آیات میں یہ بتلایا جا رہا ہے کہ خدا کی مساجد کی حقیقی آبادی یہ ہے کہ ان میں خدا واحد کی عبادت اس کی شان کے لائق ہو، ذکر اللہ کرنے والے کثرت سے موجود ہوں، جو بے روک ٹوک خدا کو یاد کریں، لغویات اور خرافات سے ان پاک مقامات کو محفوظ رکھا جائے. یہ مقصد کفار و مشرکین سے کب حاصل ہو سکتا ہے؟ مشرکین مکہ تو بڑے فخر سے اپنے کو مسجد حرام کا متولی اور خادم کعبہ کہتے تھے، حالانکہ حقیقتاً اولوالعزم مسلمان ہی کے دم سے مساجد آباد رہ سکتی ہیں. تو وہ مسلمانوں کے ذریعہ آبادی ہے، نہ کہ مشرکین کے ذریعے. تو ان آیات کا شان نزول بھی بعض روایات میں حضرت عبداللہ ابن عباس سے منقول ہے. وہ فرماتے ہیں کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اسلام لانے سے پہلے غزوہ بدر میں گرفتار ہوئے اور مسلمانوں نے ان کو کفر و شرک پر قائم رہنے سے عار دلائی، تو انہوں نے جواب دیا کہ تم لوگ صرف ہماری برائیاں یاد رکھتے ہو، یہ شرک مرک، اور ہماری بھلائیوں کا تو کوئی ذکر ہی نہیں کرتے ہو. کیا تمہیں پتہ نہیں ہے کہ ہم بیت اللہ اور اللہ کے گھر کو آباد کرنے والے، خانہ کعبہ کو آباد رکھنے اور اس کا انتظام کرنے اور حاجیوں کو پانی پلانے وغیرہ کی خدمات کے مہتمم اور متولی بھی ہیں؟ تو اس پر یہ آیاتیں نازل ہوئیں قرآن پاک کی، جس میں اللہ تعالی نے واضح فرما دیا جی کہ ما کان للمشرکین ان یعمروا مساجد اللہ، کہ مشرکین کو اللہ کی مساجد کی آبادکاری کا کوئی حق نہیں. کیوں؟ جی کہ شاہدین علی انفسہم بالکفر، جبکہ وہ خود اپنے کفر و شرک کے گواہ ہیں، خود کہتے ہیں مشرک تو ہیں. تو ان لوگوں کے اعمال ضائع ہو گئے، ختم ہو گئے، حبط ہو گئے، اور وہ ہمیشہ جہنم کی آگ میں رہیں گے. اس لیے فرمایا اولئک حبطت اعمالہم، ان کے اعمال ضائع ہیں، اس کو کوئی اعتبار نہیں ہے، مسجدیں بنائیں یا کوئی پانی حاجیوں کو پلائیں یا جو بھی کریں، حابطات سب ضائع ہو گئے، اور ان کا بدلہ کیا ہوگا؟ وفی النار ہم خالدون.
تو مشرکین مکہ بڑے فخر سے اپنے آپ کو مسجد حرام اور بیت اللہ کا متولی اور خانہ کعبہ کا متولی کہا کرتے تھے، مگر ان کی بڑی خدمت گزاری تھی کیا، کرتے کیا خدمت تھے، یہی تھی نا کہ پتھروں کے سینکڑوں مورتیاں کعبہ میں رکھ چھوڑی تھیں اور ان کو معبود سمجھتے تھے، انہی کی نظر و نیاز کیا ہے دیتے تھے اور منتے مانتے تھے، جی پھر ان کو حاجت روا مشکل کشا سمجھ کے پکارا کرتے تھے، ان کے آگے عاجزیاں اور زاریاں کیا کرتے تھے، جی پھر دوسرا جرم یہ کہ بیت اللہ کا طواف ننگے ہو کر کرتے تھے، جی ذکر اللہ کی بجائے اللہ کی عبادت کی بجائے، کیا پیچھے گزرا ہے سورۃ انفال میں، ما کان صلاتہم عند البیت الا مکاء وتصدیا، یہ ان کی عبادت تھی، وہاں سیٹیاں بجاتے تھے تالیاں بجاتے تھے، یہ عبادت ہے ان کی، اور اصل جو اللہ کے نیک بندے ہیں خدا کے سچے پرستار ہیں ان کو تو وہاں تک پہنچنے کی اجازت ہی نہ دیتے تھے، تو لے دے کر ان کی بڑی عبادت بس یہ تھی کہ حاجیوں کے لیے پانی کی سبیل لگا دی، یا حرم شریف میں کوئی چراغ جلا دیا، یا خانہ کعبہ پر غلاف چڑھا دیا، یا کبھی ضرورت ہوئی تو کوئی ٹوٹ پھوٹ ہو گئی بیت اللہ کی تو اس کی مرمت کر دی، مگر یہ اعمال بے جان اور بے روح تھے، کیونکہ عقیدہ صحیح نہیں ہے، عقیدہ صحیح ہو پھر اعمال قبول ہوتے ہیں، اور ان کا کیا حال ہے، یہ ان کا قبول نہیں ہے، کیونکہ شرک اور کفر کے ساتھ کوئی عمل خدا کے نزدیک مقبول ہی نہیں، تو اس آیت میں یہی حابطت اعمالہم سے تعبیر فرمایا گیا، ان کے سارے اعمال بیکار ہیں، تو بہرحال موٹی بات یہ ہے کہ اس آیت میں یہ مطلب بتلایا گیا کہ کفار و مشرکین جو اپنے حال و قال سے اپنے شرک و کفر پر ہر وقت شہادت دیتے رہتے ہیں اس لائق نہیں کہ ان سے مساجد خصوصاً مسجد حرام کی حقیقی آبادی ہو سکے، یہ تو کام کس کا ہے، انما یامر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر واقام الصلاۃ وآت الزکاۃ، تو یہ کام تو ان لوگوں کا ہے صرف جو دل سے خدا واحد اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں اور اپنے اعضاء سے نمازوں کی اقامت میں مشغول رہتے ہیں، جی واقام الصلاۃ، جی اور اس طرح اموال میں باقاعدہ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، واقام الصلاۃ وآت الزکاۃ ولم یخش الا اللہ، اور اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی سے ڈرتے ہی نہیں ہیں، جی جی تو مراد یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ اور کسی سے نہیں ڈرتے، جیسے مشرکین معبودان باطلہ سے ڈرا کرتے تھے، جی لیکن مومن صرف اللہ سے ڈرتا ہے، ان کے معبودان باطلہ سے ان کو کوئی خوف نہیں ہے، کسی قسم کا ڈر نہیں ہے، البتہ اس کا یہ مطلب نہیں جی کہ کسی اور چیز سے بھی نہیں ڈرتے، تو بہرحال یہ بات سمجھنے کی کہ آیت میں جو یہ فرمایا کہ اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرتے، اس کا معنی یہ ہے کہ دین کے معاملہ میں کسی کے خوف سے اللہ کے حکم کو ترک نہ کرے، ورنہ خوف کی چیزوں سے ڈرنا اور دہشت کھانا تو یہ تقاضۂ عقل و فطرت ہے، جی درندے اور زہریلے جانوروں سے چور ڈاکو سے طبی طور پر ڈرنا اس کے خلاف نہیں ہے، وہ ڈر اور ہے، یہی وجہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے جب جادوگروں نے رسیوں کے سانپ بنا کر دکھلائے تو وہ ڈر گئے، جی تو فوج صفی نفس ہی خیفت موسیٰ، قرآن پاک میں آیا ہے، اس لیے ایذا اور نقصان پہنچانے والی چیزوں سے طبی خوف نہ حکم قرآنی کے خلاف ہے نہ رسالت اور ولایت کے خلاف ہے، جی تو یہاں اس خوف سے مغلوب ہو کر اللہ تعالیٰ کے احکام میں خلل ڈالنا یا ان کو ترک کر دینا یہ مومن کی شان نہیں ہے، یہ مطلب ہے لم یخشا الا اللہ، جی اللہ کے احکام میں خلل ڈالے معبودان باطلہ سے ڈرے، دوبارہ یہاں یہی مراد ہے، تو ایسے مومنین جو دل و زبان ہاتھ پاؤں مال و دولت غرض ہے کہ ہر چیز سے خدا کے مطیع و فرما بردار ہیں، ان کا فرض منصبی ہے کہ وہ مساجد کو آباد رکھیں اور تعمیر مساجد کے جھوٹے دعوے رکھنے والے مشرکین کو خواہ اہل قرابت ہی کیوں نہ ہوں مسلمان ان کو وہاں سے نکال باہر کریں، کیونکہ ان کے وجود سے مساجد کی آبادی نہیں بلکہ بربادی ہے، تو بہرحال اس آیت میں مطلقاً کہا گیا انما یامرو مساجد اللہ، اللہ کی مسجدوں کو آباد کرنے والے، تو بات عام ہے اور اپنی حقیقت کے لحاظ سے یہ عام ہی ہے، لیکن خاص طور پر اس کا یہاں ذکر کرنے سے مقصود یہ ہے کہ خانہ کعبہ اور مسجد حرام پر سے مشرکین کی تولیت کا خاتمہ کر دیا جائے
اور اس پر ہمیشہ کے لیے مسلمانوں کی تولیت قائم کر دی جائے۔ ان کے متولی صرف مومن ہی ہوں گے، موحد ہی ہوں گے، مشرک بیمان جو ہے وہ بیت اللہ کے متولی نہیں بن سکتے۔ بہرحال یہ آیات آپ کے سامنے پڑھی گئیں جی۔ تو ان آیات کا خلاصہ یہ ہے کہ کفار کے نیک اعمال مقبول نہیں ہیں۔ باقی کسی کافر کا مسجد بنانا یا اس کی خدمت کرنا مسجد کی، یہاں اس سے باس نہیں ہے جی۔ تو اس کی تحقیق دوسرے دلائل سے یہ ہے کہ اگر وہ کافر اپنے مذہب کی روح سے اس کو ثواب سمجھے تو اجازت دے دی جائے گی، ورنہ نہیں۔ البتہ ثواب سمجھنے کے باوجود اگر کسی اسلامی مصلحت کے لحاظ سے اجازت دینا نامناسب ہو تو اجازت نہیں دی جائے گی۔ اور یہی حکم کفار کا مسجد کی تعمیر وغیرہ میں چندہ دینے کا ہے۔ چندہ دینا چاہیں تو اگر وہ اپنے مذہب میں ثواب سمجھتے ہیں تو مسلمان قبول کر سکتے ہیں، لیکن مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ان کا چندہ لیا جائے یا ان سے مسجد بنوائی جائے تو کل یہ ہمارے دینی امور میں مداخلت کریں گے، تو اس لیے ان سے لینا مناسب نہیں ہے، تو اس وقت نہیں لینا چاہیے جی۔ تو یہ کچھ احکام اس آیات میں آ گئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا اللہ ہمیں بھی مسجدوں کے آباد کرنے والوں میں شامل فرمایا، اور ہمیں بھی ایمان و اسلام کے ساتھ نمازوں کو قائم کرنے والا، زکوٰۃ ادا کرنے والا، اور اللہ کے علاوہ کسی سے نہ ڈرنے والا بنایا۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔